गुस्से से भरा हुआ काजिम इंतहाई तैश में कामता हुआ नजर आ रहा था। उसकी आंखों में सुर्खी उतर आई थी और चेहरा गुस्से से तन गया था। उसने दांत पीसते हुए कहा, मुझे तो एक अरबा से शादी के बाद पता चला कि वो मेरा बच्चा नहीं है। तुम्हारी माँ ने मुझसे ये बात छुपाकर मेरी जिंदगी का मजाक बना दिया। तुम बिल्कुल अपनी माँ जैसी हो, झूठी, मक्कार और बेहया। जैसा बाप वैसा बेटा, जैसी माँ वैसी बेटी। तुम दोनों ऐसी घटिया और सस्ती औरतें हो जिन्होंने शादी से पहले ही अपनी इज्जत और वकार को दांव पर लगाकर खुद को हामला कर लिया। तुम्हें ज़रा भी शर्म नहीं आई कि एक खानदान की इज्जत खाक में मिला दी। तुम्हारी इन हरकतों ने मेरी दुनिया उजाड़ दी और मेरे दिल में तुम्हारे लिए बचा कुचा एतमाद भी ख़त्म कर दिया। परवीन की आंखें अचानक हैरत और सदमे से फैल गईं। उसके लिए लब काटने लगे और उसने बेख्तियार अपनी मुट्ठी भींच ली, जैसे खुद को संभालने की नाकाम कोशिश कर रही हो। उस वाक़े के दौरान पहली बार उसके जज्बात काबू से बाहर हो गए। दिल की धड़कन तेज़ हो गई और सांस फूलने लगा। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि काजिम, जिस पर उसने एक उम्र का भरोसा किया था, इतना संगीन और घिनौना इल्ज़ाम लगा सकता है। उसका ज़हन जैसे सुन्न हो गया। आंखों के सामने अंधेरा सा छा गया और एक लम्हे के लिए वो खुद को काजिम के सख्त अल्फाज की गूंज से आज़ाद न कर सके। लेकिन काजिम अब सब कुछ दांव पर लगाने को तैयार नजर आ रहा था। एक बालिग आदमी की आंखें इस तरह सुर्ख हो गई थी जैसे बरसों का दुख सह रहा हो। हालांकि अंदर से वो एक एक लफ्ज़ तराजू से तोल कर बोल रहा था। वो आहिस्ता आहिस्ता ऐसे जुमले तराश रहा था जिनमें दुख और मजलूमियत का रंग हो, ताकि सुनने वाले उसके झूठ को सच समझ बैठे। उसका अंदाज ऐसा था जैसे बरसों से दबे हुए किसी दर्द को मजबूरी में सबके सामने बयान कर रहा हो, जैसे उसका दिल खून के आंसू रो रहा हो। हकीकत में वह हर लफ्ज़ के साथ तासुर पैदा करने की कोशिश कर रहा था। कभी गहरी सांस लेकर रुक जाता, कभी नज़रें झुकाकर अफसरदा सा चेहरा बना लेता, ताकि तमाम लोग उसकी हर बात को हमदर्दी से सुने और उसकी बातों की सहर में आ जाए। क्या तुम्हें लगता है कि तुम्हारी माँ से शादी करना चाहता था? वो खूबसूरत, पुरकशिश और नरम मिजाज थी। जब वो मुझे चाहने लगी तो उस वक्त वो किसी रईस खानदान की बावकार बेटी नहीं लगती थी। अगरचे वो एक दवासाज कंपनी की मालिक थी, लेकिन मेरा भी एक रोशन मुस्तकबिल था। मैं कैलर यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट था और अपनी कामयाब पेशा वराना ज़िंदगी गुजार रहा था। हम आहिस्ता आहिस्ता एक दूसरे को पसंद करने लगे। बातें बढ़ती गई और फिर वो वक्त आया जब हम प्यार में मुब्तला हो गए। मैंने दिल ही दिल में सोचा कि शायद मुझे दुनिया की सबसे खुशकिस्मत और मुकम्मल शादी नसीब होने जा रही है। मैं समझ रहा था कि रिश्ता मेरे लिए खुशियों का दरवाज़ा खोल देगा, मगर अफसोस, शादी के बाद सब कुछ एकदम बदल गया, जैसे किसी ने मेरे ख्वाबों को ज़मीन पर दे मारा हो। शादी के पहले दिन ही, जी हाँ, बिल्कुल पहले ही दिन, उसने मेरे कान में ऐसा राज डाला जिसने मेरी रूह तक कर हिला कर रख दी। उसने कहा कि वो हामला है, मगर ये सुनकर मेरा दिल फट गया। जब मैंने सुना कि वो बच्चा मेरा नहीं है, उस वक्त मेरा वजूद जैसे पत्थर का हो गया। मैं सांस लेना भूल गया और मेरा दिमाग सुन्न हो गया। मैंने फ़ौरन तलाक देने का फ़ैसला कर लिया था। दिल में आग भड़क रही थी और इज़्ज़त खाक में मिलती महसूस हो रही थी। मगर उसने रोना शुरू कर दिया। मेरे कदमों में बैठकर मिन्नतें की, अपनी जान की कस्में खाई और आंसू बहा बहा कर मुझसे कहा कि मैं ये कदम ना उठाऊं। मैं कमज़ोर पड़ गया। मैंने सोचा शायद वो सच में पछता रही है, इसलिए मैंने अपना दिल पत्थर का बनाकर इनकार कर दिया। लेकिन आज सोचता हूँ कि वो सब आंसू, वो सब कस्में महज एक ड्रामा थे, मेरी हमदर्दी का फ़ायदा उठाने का हरबा। कासिम ने गहरा सांस लिया। उसने पीछे हाथ बांध लिए और एक अफसरदा मायूस शख्सियत बन गया। अस्पताल में अयान जो लाइव स्ट्रीम देख रहा था, जैसे ही उसने कासिम के मुंह से वो अल्फाज सुने, उसके अंदर एक आग भड़क उठी। उसने गुस्से में वो मोबाइल इतनी शिद्दत से दूर फेंका कि वो दीवार से टकरा कर ज़मीन पर जा गिरा। उसके होंठ कांप रहे थे, आंखों में शदीद गुस्से की सुर्खी थी। ये हो ही नहीं सकता, बिल्कुल नामुमकिन है कि ज़मुर्द किसी के सामने हाथ जोड़कर मिन्नत समाजत करे। ये सब एक घटिया और घिनौना झूठ है, सरासर झूठ। वो खुल्लम खुल्ला लोगों के सामने बकवास कर रहा है। उसके लहजे में गुस्से की गरज थी। ज़मुर्द वो औरत जो अपने वजूद में एक मजबूत किले की तरह थी, जो वो पाशा ख़ानदान की दवासाज कंपनी संभाल रही थी। एक वक्त ऐसा आया था कि उसकी तालीम के सर्टिफिकेट्स में एक बड़ी रुकावट पैदा हो गई।
बहुत से लोग कह रहे थे कि अगर वो थोड़ी नरमी दिखाए, झुक जाए, तो वो मदद करने को तैयार है। लेकिन उसने ना सिर्फ इनकार किया बल्कि उनके सामने तंजिया हंसी हंस कर कहा, मैं झुकूंगी तो टूट जाऊंगी और टूट कर कभी उठ ना सकूंगी। फिर उसने पूरे महीने अनथक मेहनत की, दिन रात जागी रही, खाना छोड़ दिया और यहाँ तक कि मुसलसल दबाव और थकन से खून थूकने लगी। लेकिन उसने हार नहीं मानी। वो ऐसी ही औरत थी, हर तूफान का सामना खुद करती, हर जख्म खुद सहती, मगर कभी किसी से मदद नहीं मांगती। मोहब्बत में भी वो कमज़ोर नहीं पड़ती थी। वहाँ भी उसका अंदाज हाकमाना और गालिब रहता था। अयान ने कुछ देर खामोशी इख्तियार की, फिर धीरे से फ़ोन उठाया, स्क्रीन साफ की और दोबारा लाइव देखना शुरू कर दिया। उसकी आंखों में अब एक ठंडा गहरा गुस्सा था, जिसे अंदर से वो फैसला कर चुका हो कि उस झूठे इंसान का अंजाम इबरतनाक बनाना है। वो सोच रहा था कि किस तरह उसको ऐसा सबक दिया जाए कि ना सिर्फ ये बल्कि देखने वाले हर शख्स को इबरत हो। वजह कुछ भी हो, हकीकत ये थी कि ज़मरुद ने उस नाहन शख्स को बरसों अपने हाथों से पाला, संभाला और दुनिया के सामने सर उठाकर जीने का सलीका दिया। आज वो औरत उस दुनिया में नहीं रही, लेकिन मरने के बाद भी उस पर कीचड़ उछाला जा रहा है। ये तो सिर्फ एक बात साफ करती है, उस शख्स को जीने का शौक़ अब ख़त्म कर देना चाहिए। अयान की मुट्ठी इतनी ज़ोर से बंद हुई कि उसके जोड़ सफ़ेद पड़ गए। वो अपने कमज़ोर जिस्म पर गुस्सा कर रहा था कि इस वक्त उसे काबिल क्यों नहीं कि वो खुद जाकर उसकी गर्दन दबोच सके। पहली बार उसने दिल में मरने के ख्याल पर पछतावा का एक कांटा महसूस किया। अगर उसकी सेहत इजाज़त देती तो इस वक्त फ़ौरन पाशा हाउस पहुंचता और सबके सामने उस झूठे शख्स का मुंह हमेशा के लिए बंद कर देता। उसकी आंखों में एक अज़्म था, ये मामला ख़त्म नहीं होगा जब तक इंसाफ ना हो, चाहे उसे अपनी आखिरी सांस ही क्यों ना देनी पड़े। इधर पाशा हाउस में काजिम अभी अभी अपना गम सुना रहा था। मैं उसे बहुत मोहब्बत करता था। मैं उसे घुटनों पर गिरा हुआ नहीं देख सका। इससे सोचा कि जब वो बच्चा जन्म देगी तब तलाक दे दूँगा। मैं उसे एक पैसा भी नहीं मांगूंगा। लेकिन इंसान जज्बाती मखलूक है। हम 1.5 साल साथ रहे। वो मेरे साथ नरमी और मोहब्बत से पेश आती थी। जब उसने बच्ची को जन्म दिया और तलाक का वक्त आया तब मैं उससे जुदा ना हो सका। वो जानती थी कि मैं नरम दिल हूँ, इसलिए उसने रोना शुरू कर दिया और कहा कि वो आखिरी स्टेज की मरीज़ा है और जल्द मरने वाली है। उसने कहा कि मैं उसकी बेटी को पालूं क्योंकि उसका अपने ख़ानदान से भी रिश्ता ख़त्म हो चुका है और अब सिर्फ मैं ही उसका सहारा हूँ। वो बिस्तर पर कमज़ोरी पड़ी हुई थी। आखिरकार मैंने हार मान ली। मैं उससे मोहब्बत कर पड़ता हूँ और नफ़रत भी। उसने खुद सदफ को मेरे लिए चुना। उसने कहा कि सदफ मेरी देखभाल करे और दोनों मियाँ बीवी उसकी बेटी को संभालें। फिर वो दुनिया से रुखसत हो गई। मैं उसकी याद में बीमार पड़ गया, बहुत दिनों बीमार रहा। आखिरकार मैं अपनी नौकरी भी छोड़ दी। उसके जाने के गम में आज तक नहीं निकल सका। मुझे उससे नफ़रत है। उसने मुझे धोखा दिया और किसी और मर्द से ताल्लुक़ कायम किया। हमने 1 साल तक दोस्ती के बाद शादी की और शादी के दिन वो किसी और के बच्चे के साथ हामला थी। लेकिन अब वो मर चुकी है। मैं क्या कर सकता हूँ? काजिम ने आंखों से फर्जी आंसू पहुँचे और फिर परवीन की तरफ देखा। परवीन, मैं जानता हूँ, हाँ अच्छी तरह जानता हूँ कि तुम मुझसे इसलिए इतनी नफ़रत करती हो कि मैंने तुम्हें कभी वो प्यार नहीं दिया जिसके तुम हकदार थी। लेकिन सर एक लम्हे के लिए खुद को मेरी जगह रख कर सोचो। अगर तुम मेरी जगह होती तो क्या तुम इतनी बड़ी कुर्बानी दे सकती? क्या तुम उस औरत के नाजायज़ बच्चे को सीने से लगाकर अपना नाम दे सकती? लोगों की बातें ताने हर रोज़ का जहर बर्दाश्त कर सकती? मैंने तो फिर भी अपने दिल को पत्थर का बनाकर सब सह लिया। मगर क्या तुम में वो हिम्मत होती? तुम्हारा ज़मीर तुम्हें चैन लेने देता? तुम भी शायद वही करती जो मैंने किया। फ़र्क सिर्फ इतना है कि तुम आज पर मुझ पर उंगली उठा रही हो और मैं सिर्फ अपनी कहानी सुनाने की कोशिश कर रहा हूँ। सदफ फ़ौरन उसकी हिमायत में बोली, इतने साल अफसरदा रहने के बाद तुम्हारे वालिद का दुनिया से रिश्ता टूट चुका है। तुम्हारी माँ ने मरने से पहले कहा था कि कंपनी उनकी तरफ से काजिम का अजाला है, इसलिए हम बेरोज़गार थे। कंपनी अजाला। परवीन ने नज़रें झुका ली और एक सर्द हंसी हंसी। काजिम ने गुस्से से कहा, और तुम्हारी माँ डरी हुई थी कि तुम भी उसकी तरह गलत राह इख्तियार करोगी,
اس لیے اس نے تمہیں اسکول نہیں بھیجا۔ اس نے مرنے سے پہلے کہا تھا کہ تم بھی اس کی طرح شادی سے پہلے حاملہ ہو جاؤ گی، اور دیکھا، تم نے بھی اسے سچ کر دکھایا۔ تم نے بھی بغیر شادی کے بچہ پیدا کر لیا اور قاسم خاندان کو شرمندہ کر دیا۔ تمہاری ماں نے مجھے دھوکہ دیا اور اب تم دونوں نے میری زندگی برباد کر دی۔ پروین کی آنکھیں سکڑ گئیں، اگرچہ اسے اپنی ماں کی زیادہ یادیں نہیں تھی، لیکن اس کی نرم اور پرعزم آواز بچپن میں اکثر اس کے کانوں میں گونجتی رہتی تھی۔ وہ قاسم کو اپنی ماں پر جھوٹے الزامات لگاتے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ اسے یقین تھا کہ جیسے وہ خود اس کی ماں کے بھی اپنی مجبوریاں رہی ہوں گی۔ وہ ایک قدم آگے بڑھی، مٹھی بھینچی اور سرد لہجے میں بولے، اپنی بات واپس لو مہر قاسم، میری ماں پر الزام نہ لگاؤ۔ قاسم پیچھے ہٹا اور کیمرہ مین کے پیچھے چھپ گیا۔ اس نے طنز سے کہا، تم لوگوں کو سچ سننے سے روکنا چاہتی ہو، کیونکہ تم میں اتنی ہمت ہی نہیں کہ تم اس کڑوی حقیقت کا سامنا کر سکو۔ تمہارے کانوں میں یہ الفاظ زہر کی طرح اترتے ہیں، اس لیے تم شور مچا کر انہیں ڈبونا چاہتی ہو۔ اور سن لو، میں یہ سب زبان پر لانا ہی نہیں چاہتا، لیکن تم ہی ہو جس نے زبردستی یہ معاملہ سب کے سامنے گھسیٹا۔ تم نے ہی وہ DNA رپورٹ لہرا کر اس کمرے میں لا کر پھینکی، اور اب میں خاموش رہوں؟ کیوں؟ تاکہ تم اپنی جھوٹی عزت بچا سکو۔ تمہاری ماں، ہاں تمہاری ماں ایک ایسی عورت تھی جس کا کردار دھند میں لپٹے اس داغدار آئینے کی طرح تھا جس میں کبھی کوئی صاف عکس نہیں ابھرا۔ اسے خود نہیں معلوم تھا کہ اس کے بچے کا باپ کون ہے۔ وہ ایک ایسی عورت تھی جس کے دامن پر بد نظری کے دھبے تھے، جو اپنی عزت کو مٹی میں رول چکی تھی۔ وہ ایک استعمال شدہ برباد عورت تھی، اور سب سے خوفناک بات یہ ہے کہ تم اس کی جیتی جاگتی پرچھائی ہو۔ تمہاری آنکھوں میں وہی بے باکی، تمہاری مسکراہٹ میں وہی زہر، اور تمہارے لہجے میں وہی چلاکی ہے۔ تم بھی اس کی طرح ہیں، ہر رشتہ خرید و فروخت کی منڈی میں بیچنے کے لیے تیار ہو۔ پروین اچانک ایک طوفان کی طرح آگے بڑھی۔ کسی کو سمجھ ہی نہ آیا کہ وہ لمحہ بھر میں کیمرہ مین کو کس طرح دھکیل کر پیچھے چھوڑ گئی، جیسے اس کے وجود میں بجلی سما گئی ہو۔ وہ سیدھی قاسم کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس کی آنکھوں میں شعلے تھے، سانس تیز اور بھاری۔ ایک جھٹکے میں اس نے قاسم کا سوٹ کالر مٹھی میں جکڑ لیا، اتنی زور سے کہ کپڑا شکنوں سے بھر گیا۔ اس کے ہونٹ کانپ رہے تھے، مگر آواز میں فولاد کی سی سختی تھی۔ میں نے کہا تھا چپ ہو جاؤ۔ اس کے الفاظ کھنجر کی طرح پھسا کر چیرتے ہوئے نکلے۔ کمرے میں مزدور جیسے پتھر کے مجسمے بن گئے۔ کیمرہ مین جو لمحہ بھر پہلے پسینے میں شرابور ہو رہا تھا، فوراً رد عمل میں آیا اور جھٹ سے لینس کو ان دونوں پر جما دیا۔ اب پوری دنیا یہ منظر براہ راست دیکھ رہی تھی۔ قاسم کی آنکھوں میں ایک لمحے خوف کی لہر دوڑ گئی، مگر فوراً ہی اس نے اپنے چہرے پر مصدومیت کا غلاف چڑھا لیا۔ وہ پیچھے ہٹنے کی کوشش کرتے ہوئے بلند آواز میں چیخا، دیکھو اسے، سب دیکھ رہے ہیں نا، پولیس کے سامنے مجھ پر ہاتھ اٹھا رہی ہے۔ یہ ہے اس عورت کا اصل چہرہ۔ سر مدد کریں۔ اس کی چیخ میں اتنا ڈرامہ اور بناوٹ تھی کہ صاف لگ رہا تھا وہ ہر لفظ اس لیے بول رہا ہے کہ کیمرہ اس پار بیٹھے ناظرین اس کے حق میں ہمدردی محسوس کریں۔ مگر اس کے ہونٹوں کے کنارے پر ایک باریک سی مسکراہٹ بھی ابھر آئی تھی، جیسے وہ جانتا ہو کہ اس ہنگامے کا فائدہ اسے ہی ملنے والا ہے۔ دوسرے پولیس والے آگے بڑھنے ہی والے تھے کہ ان کے ٹیم لیڈر کیپٹن فرشاد نے ان کی طرف دیکھا، جو خاموش کھڑا تھا، تو باقی بھی رک گئے۔ جب قاسم نے دیکھا کہ کوئی بھی اسے بچانے کو نہیں آ رہا اور فنوین کے خونخوار نظریں غصے سے بھری آنکھوں کو دیکھا، تو وہ ہوش کھو بیٹھا اور زور سے چیخ پڑا، پروین، چاہے تم پولیس سے ملی ہوئی ہو اور چاہے مجھے مار دو، اس حقیقت کو نہیں بدل سکتی کہ تمہاری ماں نے مجھے دھوکہ دیا تھا۔ پروین نے زور سے اس کے منہ پہ مکہ دے مارا۔ لائیو اسٹریم میں ناظرین ماں بیٹی دونوں کی غیر اخلاقی تبصرے کر رہے تھے۔ اوپر سے اس کا یہ پرتشدد عمل پبلک کا رجحان ایک بار پھر قاسم کے حق میں جھکنے لگا۔ تبھی ایک مردانہ آواز گونجی۔ یہ سب اس وقت ایسے نہیں ہوا تھا۔ نرمی اور مٹھاس سے بڑی آواز، ہلکی سانسوں کی بے ترتیبی شامل تھی، جیسے آواز کا مالک دوڑتا ہوا آیا ہو۔ سب کے سب دروازے کی طرف دیکھنے لگے اور دیکھا کہ عثمان جیلانی اندر آ رہا تھا۔ وہ ایک سرمئی سوٹ میں ملبوس تھا اور اس کا پورا وجود ایک خوشگوار بہار کی ہوا کی مانند سکون بخش محسوس ہو رہا تھا۔ اس کا سینہ ہلکے ہلکے اوپر نیچے ہو رہا تھا اور اس کی گہری اداس آنکھیں پروین کی طرف اٹھیں۔ اس نے آہستہ سے سر جھکا کر مؤدبانہ انداز میں پروین سے کہا، میں نے لائیو اسٹریم دیکھا تو فوراً دوڑتا ہوا آ گیا۔ لگتا ہے تمہارے معاملات بگاڑنے ہی والے تھے۔
پروین، کیا وہ اس کی سابقہ منگیتر تبریز جیلانی کا چچا نہیں تھا؟ وہ تو پچھلی بار اسے شادی کے پرانے معاہدے کو نبھانے آیا تھا، پھر اب یہاں کیا کر رہا تھا؟ جب وہ یہی سوچ رہی تھی کہ عثمان نے قاسم کی طرف دیکھا۔ اس کے لہجے میں پروین کے مقابلے میں واضح کراہیت تھی۔ اس نے سختی سے کہا، کیا آپ کو واقعی لگتا ہے کہ جو کچھ اس وقت ہوا تھا اس کی سچائی کسی کو معلوم نہیں؟ قاسم جو پہلے ہی مار کھا چکا تھا اور پھر ناک پکڑے ہوئے تھا، انگلیوں کے درمیان سے خون بہہ رہا تھا۔ جب اس نے عثمان کی بات سنی تو اس کے چہرے پر فکر کے انصار نمایاں ہو گئے۔ کون سی سچائی؟ عثمان نے جواب دیا، تمہاری اور محترمہ مروہ زمرد بادشاہ کی شادی کی سچائی۔ قاسم کی آنکھوں میں گھبراہٹ چھلکنے لگی۔ میں نے جو کچھ کہا وہی سچ ہے۔ تم کیا بکواس کر رہے ہو؟ کیا تم سب مل کر حقیقت کو مسخ کرنا چاہتے ہو؟ اور تم ہو کون اس نافرمان لڑکے کا ساتھ دینے کی؟ تمہاری جرأت کیسے ہوئی؟ عثمان نے آنکھ بھری اور کہا، میں جیلانی خاندان سے ہوں۔ جیلانی خاندان؟ قاسم ششد رہ گیا۔ کیا؟ پروین نے محسوس کیا کہ کچھ نہ کچھ ضرور چھپا ہوا ہے۔ اسے شادی کے پرانے معاہدے کی بات یاد آئی، اور یہ بھی کہ اس وقت اس کے والد ایک معمولی ملازم تھے، جبکہ جیلانی خاندان ایک معروف اور مالدار خاندان تھا۔ اسے بھی یاد آیا کہ جب وہ بغیر شادی کے حاملہ ہوئی تب بھی جیلانی خاندان نے منگنی ختم کرنے کی بات نہیں کی تھی۔ پروین نے پوچھا، مسٹر عثمان اس وقت آخر ہوا کیا تھا؟ عثمان نے آہستہ سے جواب دیا، میں تب صرف 3 سال کا تھا، اس لیے خود کچھ نہیں جانتا، مگر میرے والد نے جو کچھ بتایا وہ سب کچھ مسٹر قاسم کے گئے بیان سے بالکل مختلف ہے۔ بالکل مختلف۔ قاسم کی حالت خراب ہونے لگی تھی۔ تو تم؟ لیکن عثمان کی نظریں اس پر پڑیں تو وہ مزید کچھ نہ کہہ سکا۔ وہ نیو یارک کے امیر خاندانوں سے اتنا واقف نہیں تھا، مگر کیلیفورنیا میں جیلانی خاندان کا بہت اثر و رسوخ تھا۔ پھر اس کی بیٹی کی منگنی بھی تو جیلانی خاندان میں ہوئی تھی۔ وہ آگے بڑھا اور بولا، ہم تو رشتہ دار ہیں مسٹر عثمان۔ آپ؟ عثمان نے اپنی نگاہیں نیچی کی۔ اس کی لمبی پلکیں گالوں پر سیاہ ڈال رہی تھیں۔ اس نے پروین کی طرف دیکھا اور نرمی سے کہا، سچ ہے کہ تمہاری ماں شادی سے پہلے حاملہ تھی، مگر یہ سب کو معلوم تھا، کیونکہ شادی کے وقت ان کا پیٹ واضح طور پر نمایاں تھا۔ شادی کا فریب، یعنی وہ بالکل غلط الزام تھا۔ پروین نے آنکھیں تنگ کی لیں۔ پھر کیا ہوا؟ تمہارے والد اس وقت ایک معمولی کلرک تھے، کسی وجہ سے تمہاری ماں کو ان میں دلچسپی ہوئی اور پھر انہوں نے اس سے صاف گوئی سے بات کی۔ قاسم نے فوراً اعتراض کیا، ایسا کچھ نہیں ہوا۔ لیکن عثمان نے ایک پرانا وائس ریکارڈ نکالا اور پلے کا بٹن دبایا۔ ریکارڈ سے ایک عورت کی آواز ابھری، ایک مانوس مگر اجنبی سی آواز جو جذبات سے آری ٹھہرے ہوئے انداز میں بول رہی تھی، کیا تمہاری کوئی گرل فرینڈ ہے قاسم؟ قاسم کی آواز کچھ جوان محسوس ہو رہی تھی۔ وہ گھبرا کر بولا، نہیں ہے۔ زمرد نے پوچھا، تو کیا تم مجھ سے شادی کرنے پر راضی ہو؟ کیا؟ زمرد نے ہلکا سا کہکا لگایا اور کہا، یہ ایک معاہدہ ہے، میں حاملہ ہوں اور میرے بچے کو ایک باپ کی ضرورت ہے، جبکہ تمہیں اپنی ماں کے علاج کے لیے پیسوں کی ضرورت ہے۔ قاسم نے بے یقینی سے پوچھا، تو آپ کی جائیداد؟ زمرد نے کہا، میں بہت بیمار ہوں، غالباً بچے کی پیدائش کے بعد زیادہ عرصہ تک زندہ رہ نہ پاؤں گی۔ میرے مرنے کے بعد کمپنی میرے بچے کے نام ہو جائے گی۔ میں نے پہلے ایک قابل منتظم کو منتخب کر لیا ہے اور تم میرے بچے کے سرپرست بنو گے۔ جب تک وہ بالغ نہیں ہوتا تمہیں اتنا منافع ملے گا جو تمہاری ضروریات سے کہیں زیادہ ہوں گے۔ میں تمہیں شادی کرنے اور بچہ پیدا کرنے سے نہیں روکوں گی، بس تم میرے بچے کا خیال رکھنا۔ جواب میں تمہیں اپنا محل جیسا گھر دے دوں گی۔ قاسم حیران تھا، تم نے مجھے کیوں چنا؟ زمرد نے صرف مسکرا کر خاموشی اختیار کی۔ قاسم نے دوبارہ پوچھا، کہیں ایسا تو نہیں کہ میں تمہارے بچے کے ساتھ برا سلوک کروں؟ زمرد کا جواب غیر متوقع تھا، بس اتنا کافی ہے کہ وہ زندہ رہے، باقی تمہاری مرضی ہے، جیسے چاہو رکھو۔ اوہ ہاں، اگر وہ حادثاتی طور پر مر گیا تو وہ مکان واپس لے لیا جائے گا اور کمپنی کا منافع بھی بند ہو جائے گا، سمجھ رہے ہو؟ جی میں سمجھ گیا۔ ٹھیک ہے، اگر تمہیں منظور ہے تو یہ معاہدہ یہاں سائن کر دو، میں تمہیں 3 دن کا وقت دے سکتی ہوں۔
काजिम ने पुरजोश आवाज़ में कहा। नहीं ठीक है, मुझे मंजूर है। सारी महफिल सन्नाटे में डूब गई। किसी ने भी ये तवक्को नहीं की थी कि इतनी जल्दी हक़ाइक़ सामने आ जाएंगे या काजिम को इतनी जल्दी अपनी बातों पर शर्मिंदा होना पड़ेगा। एक के बाद एक लाइव स्ट्रीम के तबसरे का रुख बदल गया। ये क्या बकवास है? एक नाज़िर का तबसरा स्क्रीन पर झिलमिलाया। हफ़ जैसे आग बरसा रहे हों। ये तो एक ऐसा मर्द निकला जो सारी ज़िंदगी औरत का सहारा लेता रहा, उसके साए में पलता रहा और अब रिठाई से उसकी बेटी के सामने हाथ फैला रहा है। उसके फ़ौरन बाद एक और कमेंट महफिल में जलती आग पर तेल डाल दिया। ये तो $5 मिलियन का विला है, ऊपर से $5 मिलियन सालाना का साफ मुनाफा भी, और बदले में सिर्फ इतनी सी शर्ट के बच्चे जिंदा रहे। ये कैसा घटिया सौदा है। चंद लम्हों में कमेंट्स का सैलाब आ गया। कुछ लोगों के अल्फाज गुस्से से लरस रहे थे। क्या ये खुद को इंसान कहलाता है? इस जैसा बाप दुश्मन को भी ना मिले। कोई गैरतमंद होता तो ज़मीन बेच कर भी बेटी के लिए कुछ करता, ना कि शर्तों के खेल खेलता। स्क्रीन पर दिल और गुस्से के इमोजीज तेज़ी से टकरा रहे थे। कुछ नाजरीन का लहजा तंजिया था, जैसे वो काजिम के चेहरे पर थप्पड़ मार रहे हों। माँ तो सच मिजाज थी, मगर कितनी ज़बरदस्त औरत थी। शर्म आनी चाहिए उन्हें। उस बच्ची पर जुल्म करते रहे, उसके सहारे जीते रहे, और अब उसी से मांग रहे हैं। किसी को अब कमेंट्स की परवाह नहीं थी। परवीन की नज़रें नीची थी। वो 20 साल पुरानी अपनी माँ की आवाज़ सुनकर जैसे वक्त में वापस चली गई हो। पता चला माँ होना भी विरासत में मिलता है। उसे अपनी माँ की बेनियाजी विरासत में मिली थी। बस जिंदा रहना काफ़ी है। बज़ाहिर सर्द अल्फाज, मगर शायद उसकी माँ सबसे बड़ी ख्वाहिश यही थी कि जब परवीन अपने ख्यालों में गुम थी, मेरे साथ झंझला कर चीखी, काजिम तुम तो जानवरों से भी बदतर हो। तुम्हें शर्म भी ना आई हमारे घर आकर तमाशा बनाने की। ज़ावर और भी ज़्यादा गुस्से में नजर आए। हमने तो सोचा था कि तुम्हें छोड़ देंगे काजिम, मगर अब जो कुछ सामने आया है, हमारे दरमियान ये दुश्मनी ख़त्म नहीं हो सकती। काजिम और सदफ अब शिकार बन चुके थे। वो दोनों एक दूसरे का सहारा लेकर खड़े थे। काजिम जैसे यकीन था कि अब उसका खेल ख़त्म हो चुका है, ज़ोर से चीखा, तुम इतना क्यों खुश हो रही हो परवीन? तुम इतनी खुश क्यों हो रही हो? काजिम के लहजे में हंकारत और गरूर दोनों शामिल थे। तुम अपनी माँ की तरह खुदगर्ज़ हो। दौलत और ताकत के बावजूद तुम अकेली रहोगी, जबकि हम 3 लोगों का एक ख़ानदान है। ख़ानदान? परवीन ने आहिस्ता से दोहराया, जैसे ये लफ्ज़ उसके लिए मजाक से ज़्यादा कुछ ना हो। उसके होंठों पर एक हल्की मगर बेहद इत्मीनान मुस्कुराहट उभरी। वह कदम आगे बढ़ी, नजरें काजिम की आंखों में गाड़ते हुए बोली, काजिम तुम्हें 19 साल तक बाग कहने के बाद क्यों ना मैं भी तुम्हें एक आखिरी तोहफा दूँ? काजिम ने तेवर बदल कर उसे घूरा। तोहफा? उसने सवाल किया, मगर लहजे में इस बार एक हल्की सी बेचैनी महसूस की। परवीन का अंदाज बस दस्तूर मजबूत था। हाँ, एक ऐसा तोहफा जो तुम्हारी ये जीती जागती फतह को एक लम्हे में बदल देगा। कासिम के चेहरे पर मसनूई इत्मीनान ज़रा सा हटा, मगर वह संभल कर खड़ा हो गया। क्या तोहफा है? क्या परवीन को अपनी गलतियों का एहसास हो गया था? क्या वो उसे कुछ पैसे देने वाली थी? आखिरकार वो उनके साथ पली बड़ी थी, है ना? बचपन से तो वो बड़ी हसरत से उसे देखती थी, जैसे चाहती हो कि उसे गले लगा ले। कासिम की आंखों में लालच की चमक थी। परवीन जैसे मालूम नहीं था कि कासिम ने अपने दिमाग में क्या कुछ फर्ज कर लिया। उसे बैंक स्टेटमेंट के साथ प्रिंट की हुई एक और डीएनए रिपोर्ट थमा दी। उसने कहा, उम्मीद है तोहफा पसंद आएगा। ये एक दस्तावेज़ थी। क्या ये किसी कंपनी की मलकियत की मुंतकली का माहदा था? क्या उसकी बेटी को आखिरकार शर्मिंदगी हुई थी और उसने कैलिफोर्निया में मौजूद छोटी सी एडेलाइन फार्मास्यूटिकल्स कंपनी उसके नाम कर दी थी? ये सोचकर काजिम ने फ़ौरन वो दस्तावेज़ खोले। सदफ जो काजिम के साथ खड़ी थी, उसने भी सुकून का सांस लिया। उनके पास कोई जमा पूंजी नहीं थी, इसलिए वो मुकम्मल तौर पर कंपनी के प्रॉफिट पर इंहिसार करते थे। सालों की याशी की आदत अब छूटना आसान ना था। पिछले 2 महीने की आमदनी का ना होना उन्हें बुरी तरह घुटने लगा गया था। वो मुस्कुरा कर बोली, परवीन अगरचे हमारा कोई रिश्ता नहीं है, लेकिन हमने 20 साल से ज़्यादा एक साथ गुजारे हैं। तुमने कासिम को बाप कहकर बुलाया, यह एहसान तुम्हारा बहुत शुक्रिया। ये कहकर वो कासिम की तरफ मुड़ी और पूछा, क्या है ये कासिम? कासिम की हालत जैसे पत्थर की हो गई। उसने बेयकीनी से सदफ की तरफ देखा, जिस पर जोश सदफ ने उसके सवाल किया तो वो फ़ौरन काबू न रख सका। उसने अचानक सदफ का गला पकड़ लिया। चेहरे पर वहशियाना तासुर था। वो चीखा, मुझे सच सच बताओ, रीशा किसकी बेटी है? अचानक किए गए सवाल पर सदफ हक्का बक्का रह गई।
پھر جیسے اسے کچھ سمجھ آیا اس نے فوراً کاظم کے بازو پکڑے اور کہا، پہلے چھوڑو کاظم، چھوڑو، عریشہ تمہاری ہی بیٹی ہے، اس عورت کی جھانسی میں مت آنا۔ کاظم نے تھوڑا سا ڈھیلا چھوڑا۔ صدف نے کاظم کو دھکا دے کر پیچھے ہٹایا اور کئی قدم دور جا کھڑی ہوئی۔ پھر اس نے پروین کی طرف غصے سے دیکھا اور اپنی منافقانہ مسکراہٹ اتاری۔ پروین، تم نے کاظم سے کیا کہا؟ پروین نے نظر جھکا کر سکون سے جواب دیا، کچھ خاص نہیں، بس ایک اضافی DNA ٹیسٹ کروایا تھا۔ اگر آپ دونوں کو رپورٹ پر شک ہے تو کسی اور لیب سے کروا لیں۔ پھر اس کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ اوہ، میں تو بھول گئی، آپ دونوں تو مفلس ہیں۔ کوئی بات نہیں، میں خرچہ ادا کر دوں گی۔ اس کا انداز بالکل سادہ مگر پورا تمام تھا۔ یہ ٹیسٹ لیلی نے خود کروایا تھا، اس میں غلطی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ کاظم نے صدف کی طرف دوبارہ دیکھا۔ مجھے سچ سچ بتاؤ کہ عریشہ میری بیٹی ہے یا نہیں؟ صدف، اگر تم نے جھوٹ بولا تو انجام اچھا نہیں ہوگا۔ صدف نے تھوک نکلا۔ اب جب کہ بات یہاں تک پہنچ چکی تھی وہ جانتی تھی کہ اب کاظم کبھی اس پر یقین نہیں کر پائے گا۔ ویسے بھی چاہے وہ دوبارہ ٹیسٹ کروائے نتیجہ تو وہی رہے گا۔ وہ پولیس کے پیچھے بھاگ کر چھپ گئی، پھر سر نکال کر بولی، ہاں عریشہ تمہاری بیٹی نہیں ہے، لیکن یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا۔ کاظم حیران رہ گیا۔ صدف روتے ہوئے بولی، تم نے اس وقت دولت اور عزت کے لیے مجھے چھوڑ دیا تھا، اس عورت سے شادی کی اور کہا کہ اس کے مرنے کے بعد مجھ سے شادی کرو گے، لیکن جب وہ مر گئی تم نے کیا کیا؟ تم نے ایک نوجوان خوبصورت عورت کے ساتھ چکر چلانے لگے، شادی کی بات کبھی نہ کی۔ پھر اس کی آنکھوں میں نفرت اتر آئی۔ تم کہتے تھے کہ زمرد پاشا تمہیں ہاتھ تک نہیں لگانے دیتی، اس سے تم میرے پاس آتے تھے، لیکن بعد میں تم نے مجھے صرف استعمال کیا اور پھر سب کے کچھ جھٹلا دیا کہ میری جوانی کے سال برباد ہو گئے۔ وہ روتے ہوئے بولی، میرے پاس اور کوئی راستہ نہ تھا، تم نے شادی کرنے سے انکار کر دیا، میں کب تک انتظار کرتی؟ ویسے بھی تمہارے ساتھ رہ کر تو میں کبھی حاملہ نہیں ہوئی۔ میں نے ایک رات کسی اور مرد کے ساتھ گزاری اور فوراً حاملہ ہو گئی، تب جا کر تم نے مجبور ہو کر شادی کی۔ کاظم غصے سے پاگل ہو گیا اور اس پر جھپٹ پڑا، کمینی، تو نے 20 سال تک مجھے کسی اور کی بیٹی کا باپ بنائے رکھا۔ صدف نے ایک پولیس والے کا بازو پکڑ کر چلانا شروع کر دیا، صاحب یہ مجھے مارنے والا ہے، آپ کو میری مدد کرنی ہوگی۔ فرشاد تو چھپ کھڑا رہا، مگر باقی پولیس والوں نے کاظم کو روکا۔ کوئی مسئلہ ہے تو بات چیت سے حل کریں، مارنا پیٹنا جرم ہے۔ کاظم کے سینہ غصے سے پھولنے لگا۔ عریشہ کی وجہ سے میں نے کبھی اور اولاد کا نہ سوچا، مجھے کیا پتا تھا کہ میری بیٹی ہی نہیں۔ صدف نے طنزیہ ہنسی سے کہا، میں قصوروار ہوں، تمہارے جسم میں تو وہ طاقت ہی نہیں، میں تمہارے ساتھ سالوں رہی، کبھی حاملہ نہ ہوئی، اور جیسے ہی کسی اور کے ساتھ ایک رات گزاری فوراً حمل ٹھہر گیا۔ کیوں نہیں کہتے کہ تم نامرد ہو؟ نامرد؟ قومی نشریات پر کاظم کو نامرد کہہ دینا گویا اسے مکمل طور پر رسوا کرنا تھا۔ وہ دھاڑا، بکواس بند کر۔ لیکن صدف ڈرنے والی نہ تھی، الٹا اور اکڑ کر بولی، اب تم اتنے بوڑھے ہو چکے ہو کہ تم کبھی باپ بننے کا خواب بھی نہ دیکھو، بہتر ہے خاموشی اختیار کرو، اس طرح کم از کم عریشہ تمہیں باپ مانتی رہے گی، ورنہ ہم دونوں تمہیں چھوڑ دیں گے، ہم باپ اور شوہر کے رشتے کو ختم کر دیں گے۔ کاظم کے دل میں ایک تیز چبھن ہوئی، دنیا میں کوئی باپ ایسا نہیں ہوتا جو اپنی اولاد سے محبت نہ کرے۔ اس نے واقعی عریشہ کو دل و جان سے چاہا تھا، لیکن اب یہ جان کر کہ وہ اس کی بیٹی نہیں ہے، دل میں عجیب سی کشمکش اور اذیت کا طوفان تھا۔ صدف نے آگے بڑھ کر اس کا بازو تھاما اور بولی، بہتر ہے خاموش رہو، ورنہ لوگ تمہارا تماشا سمجھیں گے، سب کچھ بھلا دو، ہم تینوں کا خاندان پہلے کی طرح رہ سکتا ہے۔ یہ کہتے وقت اس کی آنکھوں میں چمک تھی۔ کیلیفورنیا والا ولا اب بھی کاظم کے نام پر تھا۔ کاظم نے اسے دیکھا پھر خاموش ہو گیا۔ بوڑھوں کو بڑھاپے میں سہارا نہ ہو تو وہ ڈرنے لگتے ہیں۔ اس نے اپنی تمام محبت عریشہ کو دی تھی، ہو سکتا ہے وہ بھی اس کے ساتھ برا سلوک نہ کرے، اگرچہ وہ اس کی بیٹی نہیں تھی، مگر وہ اب کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ اس کے سینے میں عجیب سی جکڑن ہونے لگی، گلے میں کچھ اٹکا اور پھر اچانک اس نے خون تھوکا اور بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ صدف نے جلدی سے ایمبولینس بلوائی اور اسے اسپتال لے گئی۔ یہ ہنگامہ آخرکار ختم ہوا۔ رخسانہ اور کیمرہ مین بھاگنے کی کوشش میں تھے، مگر فرجاد نے انہیں پکڑ لیا۔ اس نے کہا، مالک کی اجازت کے بغیر نجی جائیداد میں گھسنے، براہ راست نشریات کے ذریعے کسی کی ساکھ خراب کرنے اور پرسنل رائٹس کے خلاف ورزی کرنے کے جرائم کے تحت آپ دونوں کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ براہ مہربانی ہمارے ساتھ چلیں۔ جب پولیس انہیں گرفتار کر رہی تھی، پروین عثمان کا شکریہ ادا کر رہی تھی۔ اس نے ریکارڈ پین لیا
اور کہا، لگتا ہے میری ماں تمہارے خاندان پر بہت بھروسہ کرتی تھی۔ عثمان دھیما سا مسکرایا، اس کے دانت آنکھوں میں گہرائی تھی۔ اس نے کہا، مجھے تو لگا تم یہ پوچھو گی کہ تمہارا اصل باپ کون ہے۔ پروین نے سر اٹھا کر پوچھا، کیا تمہیں معلوم ہے؟ عثمان نے مسکرا کر سر ہلایا، نہیں۔ پروین نے بس ایک اوہ کہا اور اسے زیادہ فرق نہیں پڑا۔ عثمان نے حیرت سے پوچھا، کیا تم جاننا نہیں چاہتی؟ پروین نے بے نیازی سے جواب دیا، میرے لیے اس کی کوئی اہمیت نہیں۔ واقعی اس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا تھا۔ ایسے گھر میں پلے بڑھنے کے بعد رشتہ داری اس کے لیے کوئی ناگزیر چیز نہیں رہی تھی۔ اس کی نظر اس کی ماں کی سب سے بڑی قدر یہی تھی کہ اس نے اسے جنم دیا اور ساتھ ہی اس کے لیے اتنا سارا سیکھنے کا مواد چھوڑ گئی۔ اس کا باپ، یہ لفظ ہمیشہ سے مہر کاظم کے ساتھ منسلک رہا تھا۔ اگرچہ وہ اس کا باپ نہیں تھا، لیکن اس کے دل میں اس لفظ کے لیے کوئی خاص محبت نہیں تھی۔ پروین نے ریکارڈنگ والا پین محفوظ طریقے سے اپنی جیب میں رکھا، پھر اس نے عثمان کی طرف دیکھا اور کہا، شکریہ، کوئی بات نہیں۔ عثمان نے آنکھ بھری اور کہا، تب تمہاری ماں نے ہمیں کہا تھا کہ تمہارا خیال رکھیں۔ یہ سب کچھ کہہ سکتے ہو کہ اس جیلانی خاندان کی غفلت کی وجہ سے ہوا۔ جب وہ بات کر رہے تھے، فرشاد اچانک آ گیا۔ اس کا چہرہ ہمیشہ کی طرح سخت تھا، جیسے وہ کبھی مسکرایا یا ہنستا نہ رہا ہو۔ اس نے بات کاٹتے ہوئے کہا، مسٹر پروین، مسٹر جیلانی، ہمیں تفتیشی مقاصد کے لیے آپ دونوں کے بیانات درکار ہیں۔ بیانات؟ پروین حیران رہ گئی۔ عثمان بھی کہے بغیر نہ رہ سکا، یہ تو صرف نجی جائیداد میں دخل ہونے کا معاملہ ہے، اس کے لیے کیا بیانات کی ضرورت ہے؟ فرشاد کا انداز پر اعتماد تھا، اس کی آنکھوں میں قائدانہ وقار تھا، جیسے وہ لمبا عرصہ سے اعلیٰ عہدے پر فائز ہو۔ اس نے مؤدبانہ لیکن حکم صادر کرنے والے انداز میں کہا، براہ کرم قانونی کارروائی کے مطابق ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ پروین نے محسوس کیا کہ وہ آدمی عام نہیں ہے۔ اس نے سر ہلا دیا۔ عثمان نے بھی انکار نہیں کیا۔ چنانچہ ان دونوں کو پولیس اسٹیشن لے جایا گیا اور الگ الگ کمروں میں رکھا گیا۔ پروین بے فکری سے اندھیرے کمرے میں بیٹھی تھی۔ اس کا ایک باس جیسا رویہ تھا جس نے وہاں موجود پولیس والوں کو ایک دوسرے کی طرف دیکھنے پر مجبور کر دیا۔ اکثر لوگ تھانے میں ڈر کے مارے کانپنے لگتے ہیں، لیکن یہ عورت تو ایسے بیٹھ گئی تھی جیسے کسی تفریحی مقام پر ہو، اور ویسے بھی صرف نجی جائیداد میں گھسنے جیسی معمولی بات پر انہیں یہاں لانے کی کیا ضرورت تھی؟ مگر کسی کو فرشاد کے سامنے زبان کھولنے کی ہمت نہیں تھی۔ وہ آدمی عام نہیں تھا، پوری پولیس فورس اس کے حکم پر چلتی تھی۔ پروین تجسس سے ارد گرد دیکھ رہی تھی۔ فرشاد نے پوچھا، کیا دیکھ رہی ہیں مس پروین؟ آپ کے اس طریق کمرے کو، یہاں بالکل روشنی نہیں آتی، مجھے لگتا ہے کہ میں یہاں بہت اچھا سو سکتی ہوں۔ اگرچہ پروین بہت سوتی تھی، لیکن اس کی نیند کی کوالٹی ہمیشہ خراب رہی تھی، اس لیے شمائر اس کی نیند میں کبھی مداخلت نہیں کرتی تھی۔ یہ تفتیشی کمرہ جس میں کوئی روشنی نہ تھی، نیند کے لیے بہترین جگہ لگ رہا تھا۔ فرشاد تھوڑا خاموش رہا، پھر اس نے پوچھا، کیا آپ اپنی ماں کے بارے میں کچھ جانتی ہیں مس پروین؟ پروین نے حیرت سے اسے آنکھیں اٹھائی۔ اس نے اچانک پوچھا، کیا آپ اسپیشل آفس آفیسر ہیں؟ فرشاد تھوڑا چونکا، لیکن کچھ نہ بول رہا۔ پروین نے آہستہ آہستہ کرسی پر انگلیاں بجائیں۔ اس نے کہا، یہاں موجود باقی تمام پولیس والے آپ کے اشارے پر چل رہے ہیں، تو آپ کا ریف کافی اونچا ہونا چاہیے، لیکن اتنے بڑے افسر کے لیے محض گھریلو تنازع میں مداخلت کرنا مناسب نہیں لگتا۔ تو کیا آپ میرے گھر کسی اور وجہ سے آئے تھے؟ فرشاد کا چہرہ سخت ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ کھڑا ہوا۔ جب وہ کھڑا ہوا تو اس نے خود بخود اپنی کمر سیدھی کر لی۔ اس کا سراپا تیز دھار تلوار کی طرح معلوم ہو رہا تھا۔ اس نے مضبوط آواز میں کہا، میرا نام فرشاد ہے۔ ہیلو کیپٹن فرشاد۔ فرشاد نے کہا، ہم ایک پرانے کیس کی تفتیش کر رہے ہیں جو 24 سال سے زیادہ پرانا ہے۔ وہ کیس آپ کی والدہ سے متعلق ہے، اس لیے ہم سے آپ سے کچھ معلومات لینا چاہتے ہیں۔ براہ کرم تعاون کریں۔ پروین کی آنکھوں میں چمک آ گئی، بالکل وہی جیسا کہ وہ سوچ رہی تھی۔ اس کی ماں نے اچانک پاشا خاندان کو چھوڑا، اپنے سابقہ شوہر ایان اسمتھ سے تعلق توڑا اور اکیلی کیلیفورنیا چلی گئی، پھر کبھی رابطہ نہیں کیا۔ یقیناً اس کے پیچھے کوئی وجہ ہوگی۔ اس نے پوچھا، کیا میں جان سکتی ہوں کہ کیس کس نوعیت کا ہے؟ فرشاد نے سر ہلا دیا، افسوس، یہ کلاس ایس کیس ہے، آپ کو اس کی معلومات حاصل کرنے کا اختیار نہیں ہے۔ پروین خاموش رہی۔ آخرکار اس نے کہا، مجھے کچھ معلوم نہیں۔ اس کی ماں نے اس کے لیے بہت کچھ چھوڑا تھا، لیکن ان میں سے کچھ بھی قانون کی خلاف ورزی کے زمرے میں نہیں آتا تھا، سوائے امپیریل لیگ کے۔ فرشاد نے اسے بغور دیکھا، جیسے سچ اور جھوٹ کے درمیان فرق تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اس کی نظریں بے حد تیز تھیں، کوئی اس کے سامنے جھوٹ نہیں بول سکتا تھا، لیکن پروین بالکل پرسکون تھی۔ اس کی بادامی آنکھیں اتنی صاف تھیں جیسے اس میں روح جھلک رہی ہو۔ اسے پڑھنا ناممکن تھا۔
پہلی بار فرجاد کسی کو سمجھ نہیں پایا۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد اس نے کہا، براہ کرم بیان پر دستخط کریں۔ پروین، آپ جا سکتی ہیں۔ یہ کہہ کر وہ ساتھ والے کمرے میں چلا گیا۔ عثمان اگلے کمرے میں تھا۔ پروین نے دستخط کیے اور پولیس اسٹیشن سے باہر آ گئی۔ تھوڑی دیر بعد عثمان بھی باہر آیا۔ اس کے چہرے پر کچھ جھجک تھی۔ اس نے کہا، وہ آدمی عجیب ہے، بار بار آنٹی زمرد کے بارے میں سوال کرتا رہا، لیکن میں اس وقت 3 یا 4 سال کا تھا، مجھے کیا پتا ہوگا اس کے بارے میں۔ پروین کی آنکھوں میں ایک بار پھر روشنی چمکنے لگی۔ اسی لمحے عثمان کا فون بجا۔ وہ پروین کی طرف دیکھ کر مسکرایا اور کال ٹھہرائی۔ فوراً اس کا چہرہ سنجیدہ ہو گیا اور آنکھوں میں سردی سی چمک ہوا ہو گئی۔ اس نے کہا، میں فوراً آ رہا ہوں۔ کال بند کر کے اس نے پروین سے کہا، مجھے کچھ ضروری کام ہے، میں چلتا ہوں مس پروین۔ پروین نے سر ہلایا۔ ادھر ہسپتال میں جویل اس وقت وارڈ میں داخل ہوا جب نرس نے اطلاع ملی۔ وہ تیز سانس لے رہا تھا۔ کمرے میں آ کر اس نے دیکھا کہ اس کا انکل، جو ہمیشہ پریشان سا لگتا تھا، اس وقت کچھ بے چین بیٹھا تھا۔ جویل نے پوچھا، کیا ہوا انکل ایان؟ کافی دیر خاموش رہنے کے بعد ایان نے کہا، جویل، وہ یقیناً میری بیٹی ہے۔ جویل حیران رہ گیا۔ کون؟ ایان کا ہاتھ کانپ رہا تھا۔ اس نے کہا، پروین مہر قاسم۔ اس نے پورا لائیو اسٹریم دیکھا تھا، اس لیے اسے معلوم تھا کہ زمرد کی کیلیفورنیا میں کمپنی کا نام آرڈیالائن فارماسیوٹیکلز تھا۔ آرڈیالائن خواب اور ایان۔ کیا زمرد بھی اسے یاد کرتی تھی؟ کیا اسی لیے اس نے خواب میں اس کا نام رکھا؟ ایان نے جذباتی ہو کر جویل کا ہاتھ پکڑا اور کہا، اس کی مکمل تحقیق کرو، اس کا سارا پس منظر کنگھالو، اگر ممکن ہو تو DNA ٹیسٹ بھی کروا لو۔ جویل نے اس کا ہاتھ تھاما اور کہا، پریشان نہ ہو انکل ایان، میں فوراً اس کی تفتیش شروع کروا دوں گا۔ ایان نے سر ہلایا۔ پھر جویل نے اچانک کہا، میں اس کی تحقیق تو کروا دوں گا، لیکن وعدہ کریں کہ آپ زندہ رہیں گے۔ صرف اگر آپ زندہ رہیں گے تو آپ کے اپنے سوالات کے جواب ملیں گے۔ یہ سن کر ایان کی بجھی ہوئی آنکھوں میں ایک بار پھر روشنی لوٹ آئی۔ دوسری طرف مکسی ولا میں ماروی اور شیزا نے بھی لائیو اسٹریم دیکھا اور آخر میں آنے والا موڑ بھی۔ ماروی نے غصے سے میز پر ہاتھ مارا، مہر قاسم کتنا ناکام نکلا۔ شیزا نے بھی ناگواری سے منہ بنایا اور کہا، ہم نے اس پر اتنا پیسہ لگایا، اس سے رخسانہ دلوائی، شکر ہے ہم نے رخسانہ کو خاموش رہنے کے لیے پہلے ہی پیسے دے دیے تھے، وہ ہمیں بے نقاب نہیں کر دیتی۔ مگر ابھی اس نے یہ کہا ہی تھا کہ دروازہ زور سے کھل گیا۔ فواد غصے سے بھرا ہوا کمرے میں داخل ہوا۔ ماروی نے اسے دیکھا تو فوراً شیزا کی طرف دیکھا، دونوں چپ ہو گئی۔ ماروی مسکرا کر اٹھ کھڑی ہوئی، ایک قدم آگے بڑھ کر بولی، آج آپ اتنی جلدی یا کیسے آ گئے؟ اس نے لاشعوری طور پر فواد کا بیگ پکڑنے کی کوشش کی، مگر حیرت ہوئی کہ اس نے بیگ چھوڑا ہی نہیں۔ پریشان ہو کر ماروی بولی، فواد۔ اس کے اتنا کہتے ہی فواد نے اچانک ہاتھ اٹھایا اور ایک زوردار تھپڑ اس کے گال پہ دے مارا۔ تھپڑ کی آواز گونجی، ماروی کا سر ایک طرف گھوم گیا اور آنکھوں کے آگے تارے سے ناچنے لگے۔ وہ ہکا بکا رہ گئی۔ مکسی کا خاندان ہمیشہ مہذب اور پڑھا لکھا مانا جاتا تھا، جو بات چیت سے مسئلہ حل کرتے تھے، مار پیٹ سے نہیں۔ فواد تو شرافت کی علامت تھا۔ اتنے سالوں میں اس نے کبھی ماروی پر آواز تک نہ اٹھائی تھی، تھپڑ مارنا تو دور کی بات تھی۔ کچھ لمحے بعد ماروی کو ہوش آیا اور وہ چیخی، یہ کیا کر رہے ہو فواد؟ تم نے مجھے مارنے کی ہمت کیسے کی؟ کیا اب تمہیں میرا خاندان کمزور کرنے لگا ہے، اس لیے مجھ پر ہاتھ اٹھایا؟ مجھے معلوم تھا کہ یہی ہوگا، مکسی والے مصیبت میں ساتھ چھوڑ دیں گے۔ بس بہت ہو گیا، میں اپنے ماں باپ کے گھر جا رہی ہوں۔ فواد نے اسے سخت نظروں سے دیکھا اور طنزیہ ہنسی کے ساتھ بولا، تم ٹھیک کہہ رہی ہو، میں واقعی اتنا خوش نصیب نہیں کہ مجھے منشا خاندان کی بیٹی ملی۔ تمہارا سامان ابھی واپس بھجوا دیتا ہوں، جاؤ اپنے گھر۔ ماروی کو یقین نہ آیا، وہ ششت رہ گئی۔ اسی لمحے شیزا جلدی سے آگے آئی اور چلائی، ڈیڈ آپ کیا کر رہے ہیں؟ اگر آپ ماما کو گھر سے نکال رہے ہیں تو پھر ہمیں بھی نکال دیں، میں اور میرا بھائی بھی ساتھ جائیں گے۔ فواد نے اسے گھوڑا، پھر اچانک اس نے ہاتھ اٹھایا جیسے تھپڑ مارنے والا ہو۔ شیزا گھبرا کر فوراً اپنی آنکھیں بند کر لیتی ہے، لیکن تھپڑ کی آواز آنے کے باوجود اسے چہرے پر کوئی درد محسوس نہ ہوا۔ اس نے آنکھیں کھولیں تو دیکھا فواد کا اپنا گال سرخ ہو چکا تھا، اس نے خود کو تھپڑ مارا تھا۔ فواد نے غم بھری نظروں سے اسے دیکھا اور کہا، بچوں کو لاڈ پیار میں بگاڑ دینا غلطی ہے، میری ہی غلطی ہے کہ سمجھا تم ایک لڑکی ہو، اس لیے تمہیں اپنی ماں کے ساتھ رہنے دیا، اس لیے تم اتنی چھوٹی عمر میں ہی حسد، تنگ نظری، خود غرضی میں مبتلا ہو گئی ہو۔ شیزا نے طنزیہ انداز میں کہا، کہ سب آنٹی نے آپ کو کہہ دیا؟ پہلے تو سب معاف کر دیا، فون کر کے بتایا،
और फिर फौरन शिकायत लगा दी। हद है उनकी भी। मारवी ने भी सर हिलाया। हाँ ज़रूर उसी का हाथ होगा। फवाद ने माँ बेटी को देखा और दुख से अपनी आंखें बंद कर लीं। जब उसे मिस्टर सालिस का फ़ोन आया था तो उसे यकीन नहीं आया कि उसकी बीवी ऐसी हरकतें कर सकती है। बीवी और बहन की कभी नहीं बनती थी, पर वो समझता था कि सिर्फ ज़ुबानी तकरार थी, लेकिन अब उसे सबूत मिल चुके थे। रुखसाना को रिश्वत देने और लाइव स्ट्रीम के ट्रेंड को ख़रीदा गया था। ये सब कुछ सामने आ गया था। अब उसे मानने के सिवा कुछ चारा न था। उसने थका हारा सा हाथ हिलाया और कहा, तुम्हारे पास 2 रास्ते हैं। मारवी चौंक गई। फवाद ने नीचे देखते हुए कहा, पहला, आइंदा हाल अमर पर निगरानी होगी, लेकिन तुम्हें मिसेस मिक्सी का रब्ता मिला रहेगा। दूसरा, हम तलाक ले लेते हैं। मारवी का मुंह खुला रह गया। नहीं, मैं नहीं मानती। डैड, आप मामा को कैद करना चाहते हैं आप। लेकिन फवाद ने शीजा की तरफ मुड़कर कहा, और तुम्हारे लिए 3 रास्ते हैं। पहला, घर में रहो मगर माँ से कोई ताल्लुक नहीं, कॉलेज बाकायदगी से जाओ। दूसरा, बाहर चली जाओ और 3 साल तक वापस ना आओ, ना ही अपनी माँ से कोई राब्ता रखो। तीसरा, माँ के साथ चले जाओ। शीजा सख्ते में आ गई। मारवी भी कुछ ना कह सकी। काजिम और सदर पाशा विला से वापस होटल पहुंचे। काजिम का चेहरा गुस्से से सुर्ख था। जैसे ही उन्होंने होटल में मौजूद अरीशा को देखा, उनके चेहरे के तासुरात और बिगड़ गए। अरीशा ने पूरा लाइव स्ट्रीम देखा था। वो सब कुछ जान चुकी थी। वो सुर्ख आंखों से साथ दौड़ती हुई काजिम के गले लग गई और बोली, डैड, मुझे मालूम है कि मामा ने आपके साथ ज्यादती की, लेकिन मेरे दिल में आप अभी भी मेरे वालिद हैं। काजिम ने उसकी बात सुनी तो उसे वो वक्त याद आ गया जब वो बच्ची थी और उसे अपनी गोद में उठाता था। उसका सारा गुस्सा और रंज हो गया। चाहे कुछ भी हो, उसने रीशा को पाला था। उसका दिल नरम पड़ गया। काजिम ने गहरा सांस लिया और बाथरूम में नहाने चला गया। आज जो तमाशा पाशा हाउस में हुआ था उसने उसे थका दिया था। जब बाथरूम से पानी की आवाज़ आई, रीशा सदब के पास जाकर बैठ गई और धीमी आवाज़ में कहा, मामा, तो क्या मैं डैडी की बेटी नहीं हूँ? अब हम क्या करें? रीशा ने नागवारी से मुंह बनाया। मुझे तो बचपन से ही वो पसंद नहीं थे। ना काम करते थे और ना कोई मकसद, बस घर में आवारा घूमते रहते हैं। जब दोस्त पूछते थे कि मेरे वालिद क्या करते हैं तो मेरे पास जवाब ही नहीं होता था। अब समझ आई कि मैं उन जैसी नहीं लगती, क्योंकि मैं उनकी बेटी ही नहीं। मामा, जब सच सामने आ गया है, उनके पास पैसे भी नहीं बचे, तो क्या हम उन्हें छोड़ नहीं सकते? चुपचाप कहीं और चलते हैं। सदब ने सरगोशी में कहा, आहिस्ता बोलो, वो सुन ना ले। अभी उसे खुश रखना ज़रूरी है। कम से कम कैलिफोर्निया वाला विला तो उसके नाम है। वो $5 मिलियन का है। जब वो तुम्हें विला दे दे तब ताल्लुक तोड़ देना। विला? रीशा ने पैसे याद करके गहरी सांस ली। ठीक है। जब वो दोनों चुपके चुपके मंसूबा बना रही थी, काजिम नहा चुका था और बाथरूम से बाहर आ गया। उसने मोबाइल देखा तो कई मिस कॉल्स थी, सब दोस्तों की तरफ से जो लाइव स्ट्रीम देख चुके थे। काजिम एक एक को फ़ोन करके बोला, परवीन तो बड़ी बेहिस निकली। अरीशा जैसी फर्मा बरदार नहीं है। अगर वो मेरी असल बेटी नहीं तो क्या हुआ? मैंने उसे हमेशा बेटी समझा था। वो परवीन तो अजीब लड़की है, बचपन से ही मेरे करीब आना चाहती थी, पर मैंने कभी तवज्जो नहीं दी। अरीशा तो वाकई जज्बाती रिश्ता रखती है। एक के बाद एक के हॉल पर वो यही कह रहा था। अरीशा ने उसे पानी दिया और पूछा, डैड, आपकी आवाज़ तो बैठ गई है, गला ख़राब हो गया। काजिम ने पानी लिया और अफसोस से सर हिलाया। कम से कम ये बेटी तो उसके साथ है। चाहे परवीन ना पैसे दे, ये रिश्ता तो है। अगर सदफ को माफ़ कर दे तो ये तीनों एक बार फिर ख़ानदान बन सकते हैं। डिंग डोंग। अचानक दरवाजे की घंटी बजी। काजिम उठा और दरवाज़ा खोला। सामने कुछ वकील खड़े थे। उन्होंने कहा, मिस्टर काजिम, चूँकि आपने परवीन की परवरिश के दौरान बदसलूकी का मुजाहरा किया और आपके और मोहतरमा ज़मर पाशा के दरमियान दस्तखत शुदा माहदे के मुताबिक हम उस वक्त वो विला वापस ले रहे हैं जिसमें आप रह रहे हैं।